अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज के अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि पाकिस्तानी नेशनलिटी कैंसिल करवाएं। प्रेशर काफी ज्यादा बढ़ना शुरू हो चुका है। क्या तरीकाकार है, हुकूमत कौन से हथकंडे इस्तेमाल कर रही है और किस तरह से ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए मजीद मुश्किलात पैदा कर रही है, इसको कवर करूंगा। उसके बाद स्पेन नया कानून और ओवर 18 साल जो है उनके लिए क्या कानून है और किस तरह से ये इम्प्लीमेंट होने जा रहा है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद यूरोप और इंग्लैंड नए एग्रीमेंट्स को किस तरह से आम आवाम जो है वो इंग्लैंड में जा सकेंगे और इंग्लैंड के लोग यूरोप में कौन कौन से बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, इस पे बात करेंगे। और आखिर में बात करूंगा कि 2025 में सबसे ज्यादा यूरोपीय ममालिक में तनख्वाहें देने वाले ममालिक कौन सी हैं। नई लिस्ट जारी की गई है यूरोपीय यूनियन की तरफ से, वो लिस्ट आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और आपको बताऊंगा कि सबसे ज्यादा तनख्वाह कौन सी कंट्रीज जो है वो टॉप दे रही हैं यूरोप में रहने वालों को। तो सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूं कि लिंक कौन कौन से आपको आज इस वीडियो में मिलेंगे, ताकि आप डिस्क्रिप्शन में जाके उन लिंक्स को खुद भी क्लिक करके रीड कर सकें। एक तो यूरोप और इंग्लैंड के दरमियान जो एग्रीमेंट्स हैं, इस पे जो मैं बात करूंगा, आपने इसको खास तौर पे गौर से सुनना है। इस पे काफी दोस्तों ने कमेंट किए हैं, तो इस पे मैं बात करूंगा। उसके बाद 2025 में ज्यादा तनख्वाहें जो देने वाली लिस्ट है, उसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप उसको क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं कि लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सके। तो दोस्तों बात करते हैं कि पाकिस्तानी नेशनलिटी कैंसिल करवाने पर जो है वो काफी ज्यादा प्रेशर जो है स्पेन की तरफ से तो अभी नहीं इतना आ रहा, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से काफी ज्यादा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि जिस मुल्क की आपने नई नेशनलिटी ली होती है, उन पे बहुत ज्यादा होता है कि वो चेक करते हैं कि जिसको हमने नेशनलिटी दी है वो हमारे मफादात या हमारे कानून के खिलाफ तो नहीं चल रहा। लेकिन यहाँ पे वो मुल्क कर रहा है जो कि जिसके लोग जो हैं दूसरी कंट्रीज में जाके काम कर रहे हैं और वहां की नेशनलिटीज को प्रायोरिटी दे रहे हैं, ना कि उस मुल्क की नेशनलिटी को उसने तंग करना शुरू किया है। अभी रिसेंटली क्या हो रहा है, थोड़ा सा मैं आपको वजाहत बता दूं कि एयरपोर्ट पे क्या कर रहे हैं और उसके बाद क्या कर रहे हैं। जैसे आप वहां पे उतरते हैं एयरपोर्ट पे, अगर आपने डुअल नेशनलिटी पे सफर किया है, और यकीनन तौर पे आपको उसी पे करना पड़ता है, जब आपके पास स्पेन की नेशनलिटी है तो फिर आपने स्पेन पे ही सफर करना है। फिर गलती से भी आपने अपनी होम कंट्री के पासपोर्ट पे सफर नहीं करना, वरना आपको प्रॉब्लम होगी। और जब आपने सफर करना है तो आपने जाहिर है पाकिस्तान का वीजा लेना है। और जब आप वहां पे उतरते हैं तो अब नया काम ये शुरू कर दिया कि वहां पे जो लोग भी ओवरसीज पाकिस्तानी जाते हैं उनका वहां पे फिंगर लिए जाते हैं। फिंगर लेने के बाद उनका डाटा तमाम का तमाम सामने आ जाता है नादरा का, कि इनका जो पाकिस्तानी रिकॉर्ड है वो ये है। तो उस वक्त क्या किया जाता है कि उनको पता चल जाता है कि इसके पास उस मुल्क की नेशनलिटी है जिसका पाकिस्तान के साथ डुअल नेशनलिटी का एग्रीमेंट नहीं है। तो वहां पे वो कार्रवाई का आगाज करते हैं। जब आपकी ये फिंगर ले लेते हैं और आप अपना तमाम सामान लेके अपने घर चले जाते हैं, तो फिर आपके घर में एक लेटर भेजती है नादरा। वो नादरा जो है आपके घर में लेटर भेजती है और आपको एक डेट बताती है कि फलां डेट को फलां टाइम फलां डॉक्यूमेंट लेके आप इस्लामाबाद नादरा के हेड ऑफिस पहुंच जाएं। अब होता गया कि वहां पे आपने ये तमाम डॉक्यूमेंट लेके पहुंचना होता है और वहां पे अगली कार्रवाई की जाती है और आपको कहा जाता है कि आपने ये कैंसिल करवानी है। और वहां पे आपको जो है वो मुख्तलिफ तरीकों के साथ जो है वहां पे ट्रैक किया जाता है। अब ये तमाम सिचुएशन जो है ये आपको फेस करना पड़ सकती है उन लोगों को जो रिसेंटली वहां पे जा रहे हैं या जा चुके हैं। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको लेटर मिलना शुरू हो चुके हैं, जो वहां पे मिलने के लिए छुट्टियां गुजारने के लिए गए हैं या वहां पे जाके कुछ अरसा रहने के बाद वापस आ गए हैं। उन तमाम को ये प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है और पड़ रहा है। अब ये जो तमाम सिचुएशन है ये क्यों हो रही है, और इसमें मैं यहाँ पे ये बात करना चाहूंगा कि यहाँ पे जो ओवरसीज पाकिस्तानी कमीशन है, जिसके मेंबरान स्पेन में भी रहने वाले कुछ लोग हैं, वो क्यों नहीं इस पे नोटिस ले रहे। पुर्तगाल और स्पेन क्यों दो मुल्क ऐसे हैं जहां पे इतनी बड़ी तादाद में जो है वो ओवरसीज पाकिस्तानी रहते हैं और यहाँ पे इनको राइट जो है डुअल नेशनलिटी के नहीं मिल रहे। यहां तक बात है स्पेन और पुर्तगाल की हुकूमतों की, ये तो खुद चाहती हैं कि डुअल नेशनलिटी की एग्रीमेंट हो, ताकि इन ममालिक में अगर कोई बाशिंदा यहाँ रहने की काबिल ना हो, यानी कि वो ऐसा जुर्म कर बैठे कि उनको हमने डिपोर्ट करना हो, तो हम उनको डुअल नेशनलिटी वालों को डिपोर्ट कर सकेंगे।
ادروائز اگر آپ کے پاس ڈوئل نیشنلٹی نہیں ہوگی تو ان کی مجبوری ہوگی آپ کو یہیں پہ رکھنا. تو اس وجہ سے یہ تو چاہتے ہیں کہ اس طرح کے ایگریمنٹس ہوں، لیکن اب سستی کہاں سے برتی جا رہی ہے؟ ہماری ہوم کنٹریز کی طرف سے. وہاں بھی جو رہنے والے ہیں ان کی طرف سے اس طرح کی ایکٹیویٹیز کی جا رہی ہیں کہ ان کا بالکل بھی رجحان، بالکل بھی توجہ اس طرف نہیں ہے کہ وہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے بھی آسانیاں پیدا کریں. اب اس خطے میں جیسے کہ میں نے پہلے بھی کئی مرتبہ بات کی ہے کہ صرف اور صرف اسپین اور پرتگال رہ گئے ہیں جن کے پاس ڈوئل نیشنلٹی کا ایگریمنٹ نہیں ہے، ورنہ تمام ارد گرد جو کنٹریز ہیں تمام کے ساتھ پاکستان کے ڈوئل نیشنلٹی کے ایگریمنٹس ہو چکے ہیں. اب اس پہ یونینز، جو پاکستانی یونینز ہیں، اوورسیز پاکستانی کمیشن ہے، یہ تمام کی ذمہ داری بنتی ہے کہ حکومت پاکستان پہ زور ڈالیں تاکہ ڈوئل نیشنلٹی کا ایگریمنٹ ہو. اور اس طرح کے جو مسئلے مسائل ہیں جو اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ جو رویہ اپنایا جا رہا ہے نادرا کی طرف سے یا باقی ایئرپورٹس پہ جو ہو رہا ہے صرف اس وجہ سے کہ انہوں نے نیشنلٹی کو لے کے ایشو بنایا اور ان کو تنگ کیا جا رہا ہے، وہ ختم ہو سکے. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین نیا قانون اور اوور 18 جو سال کے بچے ہیں ان کے لیے اس نئے قانون میں کیا نئی گنجائش رکھی گئی ہے. یہاں پہ دوستوں ایک قانون تھا، یہ میں پہلے یہ بتا دوں کہ پہلے کیا قانون تھا اور اب کیا قانون ہے. بہت سارے دوستوں کو یہ بھی کنفیوژن ہے. پہلے بھی یہ قانون موجود تھا کہ اگر آپ کا بچہ 18 سال سے زیادہ عمر کا ہے، ابھی وہ پڑھ رہا ہے، اس کی عمر 19 ہے، 20 ہے، 21 ہے، 21 سال تک پہلے الاؤ تھا کہ 21 سال تک اس کی ایج ہے، تو وہ جو ہے اگر آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ پہ جو ہے وہ آپ اس کے ایکسپینسز اٹھا رہے ہیں، تو پھر وہ آپ اس کو ایلیجیبل ہیں لیگل کروانے کے لیے، اور آپ کی بیس پہ وہ لیگل ہو سکتا ہے اور آپ اس کو بینیفٹ دلوا سکتے ہیں بشرطے کہ آپ جو ہیں وہ اسپینش ہوں، یعنی کہ آپ کے پاس اسپین کی نیشنلٹی ہو، آپ کے جو بچے ہیں وہ ان کی عمر 18 سے 21 سے زیادہ ہو، وہ پڑھ رہے ہوں یا پڑھ نہ بھی ہو، آپ اس کو آپ کی کارگو پہ ہوں، یعنی کہ آپ اس کا تمام خرچہ اٹھا رہے ہوں، آپ ان کے کفیل ہوں، تو آپ ان کا جو ہے وہ آگے سٹیٹس میں بھی مدد کر سکتے ہیں. 26 سال تک جو ہے اب الاؤ کر دیا گیا کہ 26 سال تک جو بچوں کی عمر ہوگی وہ اپنے پیرنٹس کے اس نئے قانون کے مطابق جو ہے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اس وجہ سے دوستو اس میں کوئی بھی دو رائے نہیں ہے، یہ قانون آ چکا ہے. آپ اگر اس کو سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، لیکن یہ یاد رکھیں آپ نے یہ پروف کرنا ہے کہ وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. صرف اور صرف آپ نے فارم فل کرنے سے یہ آپ کی بات نہیں بننی، بلکہ آپ کو پروف کرنا پڑے گا، تبھی آپ اس قانون سے فائدہ اٹھا سکیں گے. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ یورپ اور انگلینڈ کے درمیان جو نئے ایگریمنٹس ہوئے ہیں جس میں یوتھ موبلٹی پروگرام ایگریمنٹ بھی شامل ہے، وہ جو ایگریمنٹ ہے اس کے ساتھ ساتھ باقی کئی ایگریمنٹ کیے گئے ہیں، جس کے بعد یو کے اور یورپی یونین کے درمیان جو ہے وہ کافی حد تک پرابلم جو ہے وہ سالو ہو جائیں گی. اور یو کے پرائم منسٹر نے یہ کافی خوشی کا اظہار کیا کہ انہوں نے جو بریکسٹ میں بلنڈر مارے تھے بورس جانسن کی حکومت نے، ان کو حل کر دیا اور یو کے لیے کافی نئی آسانیاں لے کے آئے ہیں. مین مسائل کیا تھے کہ جب کہ یورپین انگلینڈ جاتا تھا یا انگلینڈ کا بھی یورپی یونین میں آتا تھا تو علیحدہ سے نان یورپین پاسپورٹوں کی لائنوں پہ لگنا پڑتا تھا، اور جو یورپین وہاں پہ جاتے تھے وہ نان یو کے جو پاسپورٹ ہولڈر ہے ان کی لائنوں میں ان کو لگنا پڑتا تھا. بہت ٹائم عرصہ ویٹ کرنا پڑتا تھا گزرنے کے لیے. اب وہ ان کا جو ہے وہ مان لیا گیا ہے مطالبہ کہ وہ بھی اب یورپین لائن میں لگ کے گزر سکیں گے. یہ یو کے کا نیا ایگریمنٹ ہے یورپی یونین کے ساتھ. اسی طرح یورپین جو ہیں وہاں پہ لائن لگے بغیر جو ہے وہ اپنے پاسپورٹ کو سکین کر کے گزر سکیں گے. یہ نیا ایگریمنٹ ہے جو کہ امپلیمنٹ ہونے جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ فشنگ کا کافی مسئلہ تھا. فشنگ کا جو یورپین ہیں وہ انگلینڈ کی سائڈ پہ اور انگلینڈ والے یورپین کی سائڈ پہ مچھلی پکڑ سکیں گے، ماہی گیری کر سکیں گے. اس پہ بھی پابندی جو ہے وہ ختم کر دی گئی ہے. اس کے بعد جو عارضی طور پہ مختلف لوگ ایک دوسرے خطے میں جا کے جاب کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، کنسرٹ وغیرہ کرتے ہیں، جیسے یہ میوزک کنسرٹس ہوتے ہیں یا پروفیسر کوئی چند گھنٹے کے لیکچر دینے جاتے ہیں، ان سے بھی پابندی ہٹا دی گئی ہے. وہ بھی کر سکیں گے، کوئی بھی ان پہ پرابلم نہیں ہوگی. یوتھ موبلٹی پروگرام جو ہے وہ 18 سے 30 سال یا میکسیمم 35 سال تک جو ہے اس پہ بھی جو ہے وہ ایگریمنٹ آن قریب طے پا گیا ہے. اس پہ بھی جو ہے آن قریب عمل درآمد شروع کر دیا جائے گا. یہ وہ بینیفٹس ہیں جو کہ آن قریب دونوں خطوں کے لوگ جو ہے وہ انجوائے کر سکیں گے. اب دوستو آخر میں بات کرتے ہیں کہ 2025 کی
لسٹ جاری کی گئی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ یورپی یونین میں سب سے زیادہ کون سے مالک جو ہیں وہ تنخواہیں دے رہے ہیں اپنے باشندوں کو. تو یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ پہلے نمبر پہ سوئٹزرلینڈ کا نام جو ہے وہ آیا ہے ہمیشہ کی طرح. سوئٹزرلینڈ میں سب سے زیادہ سیلری پے کی جا رہی ہے. اس کے بعد جو ہے وہ دوسرے مالک ہیں جس میں لیکسمبرگ ہے، ناروے ہے، ڈنمارک ہے اور باقی ترقی یافتہ یورپی ممالک ہیں جن کی ساتھ ساتھ ریشو بھی بتائی گئی ہے. نیچے جو میں آپ کو لنک پرووائڈ کر رہا ہوں اس کو آپ کلک کریں گے تو وہاں پہ تمام لنک میں آپ کو انفارمیشن مل جائے گی. ملے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.